سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ پاکستان کرکٹ ٹیم دورہ نیوزی لینڈ میں موجود ہے، تاہم پاکستانی شاہین کا شیڈول بھی آ گیا ہے۔ آج کے زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے، مگر مزید تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ نیوزی لینڈ کرکٹ NZC نے پاکستان شاہین اے ٹیم کے دورے میں میچز کا شیڈول فائنل کر لیا۔ پاکستان شاہین کی ٹیم نیوزی لینڈ میں دو فرسٹ کلاس اور 6 T20 میچز کھیلے گی۔ ٹیم نیوزی لینڈ اے کے علاوہ ڈومیسٹک ٹیموں سے بھی میچز کھیلے گی۔ نیوزی لینڈ بورڈ کی جانب سے جاری کردہ شیڈول کے مطابق پاکستان شاہین اور نیوزی لینڈ اے کے درمیان پہلا 4 روزہ فرسٹ کلاس میچ 10 دسمبر سے ہوگا، جبکہ دوسرا میچ 17 دسمبر سے کھیلا جائے گا۔ پاکستان شاہین اور نیوزی لینڈ 11 کے درمیان 3 T20 میچز 23 دسمبر سے 3 جنوری اور 5 جنوری کو ہوں گے۔ نیوزی لینڈ 11 کے خلاف پہلے میچ کے بعد پاکستان شاہین نیوزی لینڈ کی ڈومیسٹک ٹیموں سے بھی T20 میچز کھیلے گی 27 دسمبر کو۔ اس کا مقابلہ نارڈرن نائٹس 29 دسمبر کو ویلنگٹن فائر براڈز اور 1 جنوری کو کینٹربری کنگ سے ہوگا۔ پاکستان شاہین اور نیشنل ٹیم کے کھلاڑی پہلے ہی نیوزی لینڈ پہنچ چکے ہیں۔ پی سی بی نے دورے کے لیے علیحدہ ٹیموں کا اعلان کرنے کی بجائے مشترکہ 35 کھلاڑیوں کا اعلان کیا ہے جو دونوں ٹیموں کے لیے دستیاب ہوں گے۔ تاہم روہیل نذیر کو پاکستان شاہین کا کپتان نامزد کیا گیا ہے، جبکہ حیدر علی نائب کپتانی کی فرائض سر انجام دیں گے۔